अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, सबसे पहले मैं गुजारिश करूँगा कि जो अहबाब चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पिछले तमाम असबाक जो हैं जिनके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप पहले उन तमाम असबाक को सीखें, उसके बाद तख्ती नंबर 12 की तरफ आएँ और इन्हें सीखें। तो बढ़ते हैं अपने सबक की जानिब। सबक नंबर 12, नून साकिन और तनवीन। नून साकिन और तनवीन के बारे में हम यहाँ पे सीखेंगे कि नून साकिन और तनवीन क्या होता है। उसके बाद इजहार और इख्फा का कायदा हम सीखेंगे। यहाँ पर हम इजहार और इख्फा की तारीफ भी सीखेंगे और इजहार और इख्फा किन हरफों के आने के बाद होता है और नून साकिन क्या होते हैं। नून साकिन और तनवीन के कितने कायदे हैं यहाँ पर बताया जा रहा है। नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। नून जहाँ पे साकिन होता है उसे नून साकिन कहा जाता है, और जहाँ पर इस तरह की दो ज़ेरें, दो ज़बरें, दो पेशें होती हैं उसे तनवीन कहा जाता है। दो ज़बर की तनवीन होती है, दो ज़ेर की, दो पेश की, ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, मगर दो ज़बर की हो, उसे तनवीन कहा जाता है। फिर ये जो कायदे हैं इज़हार, इख्फ़ा, इदगाम और इक़लाब, ये कायदे तब लागू होते हैं जब नून साकिन और तनवीन के बाद कोई हर्फ आए। इन कायदों के मुताबिक ये जो कायदे हैं इनकी जो तारीफ़ात हैं, इस तख्ती के अंदर हम दो कायदों की तारीफ़ात पढ़ेंगे, इजहार की और इख्फा की। इजहार की तारीफ़ यहाँ पे हम सीखेंगे और इख्फा की तारीफ़ सीखेंगे। यहाँ पर हम ये जानेंगे कि इजहार किस तरह होता है, किन हरफों के आने के बाद इजहार होता है और किन हरूफ के आने के बाद इख्फा होता है। बाकी जो दो कायदे हैं इदगाम और इक़लाब, यहाँ पर बताया जा रहा है कि वो तख्ती नंबर 13 में हम सीखेंगे। तख्ती नंबर 13 में हम उन कायदों को सीखेंगे। तो बढ़ते हैं, पहला कायदा जो है वो इजहार का है। नून साकिन और तनवीन के बाद, नून साकिन ये है, ये नून साकिन है, इसके बाद हमजा आ रहा है, यहाँ पे इजहार हो रहा है। नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो इजहार होगा। नून साकिन हो या तनवीन हो, दोनों में से एक चीज हो। जिस तरह यहाँ नून साकिन है और इसके अलावा ये दो जेर की तनवीन है, तो इसके बाद कोई हर्फ आएगा तो वहां पर फिर तनवीन से रिलेटेड जो कायदा होगा वो लगेगा। इसी तरह नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए, जैसे हमजा, हा, आइन, हा, गौइन, खौ, यहाँ पर इजहार हो रहा है, यहाँ नून साकिन है, नून बिल्कुल साकिन है, कोई हरकत नहीं है इस पे। जबर एक हरकत होती है, जेर हरकत होती है, पेश होती है। जब हरकत आ जाती है तो उस हर्फ को मुतहर्रिक कहते हैं। तो ये नून साकिन है। इसके बाद हमजा आ रहा है, यहाँ पर इजहार का कायदा होगा। यहाँ हमने पढ़ा है ना, हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा, तो यहाँ पर इजहार हो रहा है। अब हम सीखते हैं इख्फा का कायदा। इख्फा किस तरह होता है, इख्फा की तारीफ क्या है, कानून क्या है, किन हरूफों के आने के बाद इख्फा होता है। तो ये जो पहला कायदा हमने सीखा है इजहार का, इन हरफों को आपने मुंह ज़बानी याद करना है। जब आप इन हरफों को मुंह ज़बानी याद करेंगे तो आपको फौरन से मालूम हो जाएगा कि यहाँ नून साकिन है, तो इसके बाद इन 6 हरूफों में से कोई हर्फ भी आ गया तो वहां पर इजहार होगा, यानी गुन्ना नहीं करेंगे। तो बढ़ते हैं अगले कायदे की तरफ। इख्फा, इख्फा किस तरह होता है, इख्फा की तारीफ क्या है। नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आ जाए तो इख्फा करेंगे, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना करके पढ़ेंगे। ये 15 हर्फ जो हैं, जहां पर भी आ जाए नून साकिन और तनवीन के बाद, वहां पर इख्फा किया जाएगा और गुन्ना करके पढ़ेंगे वहां पे। इन 15 हरफों के अंदर ता, सा, जीम, दाल, दाल, जा, सीन, शीन, صاد, ضاد, ط, ظ, फा, कॉफ, काफ, ये 15 हरूफ इनमें शामिल हैं। इन नून साकिन और तनवीन के बाद इन हरूफों में से कोई हर्फ भी आ जाए वहां पर इख्फा होगा, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। तो बढ़ते हैं अपने सबक की जानिब।
اب ہم پریکٹیکلی ان حرفوں کو سیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون سے حرف کے اندر کون سا قاعدہ اور قانون لگ رہا ہے. تو بڑھتے ہیں اپنے سبق کی جانب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میم نون زیر من، حمزہ زبر آ، من آ، جیم زبر جا، من اجا، لام دو زیر لن، من اجالن. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں نون ساکن ہے، اس کے بعد حمزہ آ رہا ہے اور حمزہ حروف حلقی میں سے ہے، تو یہاں پر اظہار کا قاعدہ ہوگا، لہٰذا ہم یہاں پر غنہ نہیں کریں گے. من اجالن. اگلا حرف ہے میم نون زیر من، ہا الف زبر ہا، من ہا، دال دو زیر دن، من ہادن، وقفن، من ہاد. یہاں پر بھی نون ساکن ہے، اس کے بعد ہا آ رہا ہے، تو اگر آپ ان حرفوں کو منہ زبانی یاد کر لیں گے تو آپ کو نون ساکین کے بعد اگلا حرف دیکھتے ہی معلوم ہو جائے گا کہ یہ کون سے قاعدے میں سے آ رہا ہے اور یہاں پر کون سا قانون ہوگا. تو یہ ہا جو ہے وہ حروف حلقی میں سے آ رہا ہے، یہاں پر اظہار ہوگا، لہٰذا یہاں پر بھی ہم غنہ نہیں کریں گے. من ہاد. میم نون زیر من، عین زبر آ، من آ، لام زبر لا، من اعلا، قاف دو زیر قن، من علاقن، وقفن، من علق. یہاں پر بھی ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد عین آ رہا ہے، عین جو ہے وہ حروف حلقی میں سے ہے، یہ رہا حروف حلقی میں سے ہے، تو یہاں پر اظہار ہوگا، لہٰذا یہاں پر بھی ہم غنہ نہیں کریں گے. تو وقت کی صورت میں ایک زیر کٹ جاتی ہے، ہم اسے پڑھیں گے من علق. میم نون زیر من، حا زبر حا، من حا، کاف یا زیر کی، من حکی، میم دو زیر من حکیم، وقفن، من حکیم. یہاں پر بھی نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد حا آ رہا ہے، حا جو ہے وہ حروف حلقی میں سے ہے، تو لہٰذا یہاں پر بھی ہم غنہ نہیں کریں گے. من حکیم. میم نون زیر من، غین زبر غا، من غا، فا واو پیش فو، من غفو، را دو زیر رن، من غفور. وقف کی صورت میں من غفور. یہاں پر بھی ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں نون ساکن ہے، اس کے بعد غین آ رہا ہے اور غین بھی حروف حلقی میں سے ہے، لہٰذا یہاں پر بھی غنہ نہیں کریں گے ہم، کیونکہ حروف حلقی میں سے غین آ رہا ہے اور یہاں پر اظہار کا قاعدہ لگے گا، تو اظہار میں غنہ نہیں کیا جاتا. اگلا حرف ہے میم نون زیر من، خا واو زبر خو، من خو، فا دو زیر فن، من خوفن، وقفن، من خوف. یہاں پر بھی نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو خا ہے وہ حروف حلقی میں سے آ رہا ہے، یہاں پر اظہار کا قاعدہ لگے گا، تو یہاں پر بھی ہم غنہ نہیں کریں گے. وقف کی صورت میں ہم اسے پڑھیں گے من خوف. فا زبر فا، میم نون زبر مر، فمر. یہاں پر غنہ کیا جائے گا کیونکہ نون ساکن کے بعد تا آ رہا ہے اور تا جو ہے وہ حروف اخفا میں سے ہے، تو لہٰذا یہاں پر اخفا ہوگا اور غنہ کر کے پڑھیں گے. فمر، تا زبر تا، فمر تا، با زیر بی، فمر تبی،
عین زبر آ، فمن تبع، وقفن فمن تبع. آپ دیکھ سکتے ہیں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے آ رہا ہے، لہٰذا یہاں پر ہم غنہ کریں گے کیونکہ یہاں پر اخفا کا قاعدہ لگ رہا ہے. تو آپ کے لیے یہ حرف جو ہے وہ یاد کرنا بہت ضروری ہے. ان حرفوں کو اگر آپ یاد نہیں کریں گے، ان حروفوں کو، تو آپ نہیں معلوم کر سکتے کہ نون ساکن کے بعد جو حرف آ جائے تو وہاں کون سا قاعدہ لگے گا، یا تنوین کے بعد کوئی حرف آ جائے تو آپ کو نہیں معلوم پڑے گا کہ کون سا قاعدہ لگے گا. اگر آپ ان حروفوں کو یاد کر لیتے ہیں تو ہی آپ جان سکتے ہیں کہ یہاں پر کون سا قانون ہو رہا ہے، کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، غنہ کیا جائے گا یا غنہ نہیں کیا جائے گا. تو اگلا حرف ہے میم نون زیر من، سا زبر سا، من سا، میم زبر ما، من ثما، را زبر را، من ثمرة، تا دو زیر تن، من ثمرة، وقفا من ثمرة. گولتا میں نے آپ کو پہلے بھی سابقہ اسباق میں بتایا ہے، جو گولتا ہے وہ وقف کی صورت میں ہا میں تبدیل ہو جاتا ہے، تو اسی لیے ہم اسے پڑھیں گے من ثمرة. یہاں پر بھی نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد سا حروف اخفا میں سے آ رہا ہے، لہٰذا یہاں پر اخفا کیا جائے گا اور یہاں پر ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. تو آج کا سبق ہمارا مکمل ہوا، جو تختی نمبر 12 ہے. کافی طویل ہے، اگر ہم اسے ایک ہی ویڈیو میں مکمل کرتے ہیں تو کافی گھنٹوں کی ویڈیو ہو جائے گی، گھنٹے ڈیڑھ کی، تو لہٰذا ہم اسے 4-5 پارٹس کے اندر ہم اسے مکمل کریں گے. آپ اس کی زیادہ سے زیادہ مشق کریں، ان حروفوں کو یاد کریں، ان حروفوں کو اور ان قانونوں کو آپ یاد کریں گے. جب ان قاعدوں کو، اظہار، ادغام، ان کو جب آپ یاد کریں گے، اس کے بعد پھر حروف حلقی ہو گیا، حروف اخفا ہو گیا، یہ آپ کو یاد ہوں گے تو ہی آپ اچھے طریقے سے جان سکیں گے کہ اس حرف کے اوپر من ہاد پر کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، من علق پہ کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، فمن تبع پہ کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، من ثمرۃ پہ کون سا قاعدہ لگ رہا ہے. جب آپ ان حرفوں کو یاد کریں گے، یہ حروف آپ کو یاد ہوں گے، تب ہی آپ کو یہ چیز معلوم ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ حاضر ہوں گے. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور پچھلے جو سابقہ اسباق ہیں ان کے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دیے ہوئے ہیں، آپ وہاں سے سابقہ اسباق کو بھی سیکھ سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.